قیام عوامی، اور اس سناریو کے اندر ملک کے اندر کسی بھی قسم کی تحریک کی کوئی گنجائش نہیں بنتی. تو میں ان سے یہ گزارش کروں گا کہ ایک مناسب حد تک آپ نے جو احتجاج کرنا ہے کر لیں، لیکن مجھے کسی کو بھی سمجھ نہیں آئی کہ اس احتجاج کا ایجنڈا کیا ہے. تو بغیر ایجنڈے کے اس احتجاج کو کیا جا رہا ہے، جس سے میں سمجھتا ہوں کہ اگر پاکستان کے اندر لائف پیرالائز ہوئی تو یہ اس بین الاقوامی ایجنڈے کی تکمیل ہوگی. اور یہ کیسے موقع پہ کیا جا رہا ہے جبکہ کشمیر کا ایشو جو ہے دنیا میں عمران خان نے بہت زیادہ ہائی لائٹ کر لیا ہے اور پوری دنیا اس کے اوپر اس وقت بات کر رہی ہے.